بسم الله الرحمن الرحيم. دا امریکه منصوبادو دا پاکستان فوج منصوبادو مگر یہ
تعمل صفابة ميشتوك ساكب أبي بوتاشاي مزاحمات في رقم أبي بوتاشاي جلوسي في رقم أبي بوتاشاي فرلتي في رقم أبي ويوا خبر من غير بلد توقع دو درسان خالقي دا تير سپیس ولا مزاحمات فوقو دا سے گرائیو پوتے جدائی پرلتے کائی دا سے روڑ دا پوتے جدائی بنکرائی نبی دا سے پزور دا پوتے جدائی جلتان نبی پشکلی ہے دا سے کلائیو دا پوتے جہت جاگ دیں پشوائی و ملگری ہے احساس دا مرس من سر گئی چوائی دا جدائی پہا زورات رو والی دائی پہا زورات رو والی و حالی خلید آگا دا لگا دا تو سنو سے ملگری ہے ایسیا ایسیا مشتر واقشا دا خبر کبو بانی بولیو اسلام شوا اصان کبو وزرستان یاوی اصان کبو دول پرشن خواتن یاوی و کبو بانی بول خلی اتر شوا یا تول وطن سکوتا وارو وارو امن وارو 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 امن وارو یہ طالب کردی یہ طالب کردی یہ جرنل کرنل یہ جرنل کرنل ضلعی انتظامیہ ضلعی انتظامیہ صوبائی حکومت صوبائی حکومت یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے ہوتی ہے یہ جو افرا تفری ہے اس کے پیچھے ہوتی ہے خصوصاً جو بالادست قومیت ہے اور وہ قومیت جو محکوم رہی ہے جو آپ کی قبر کا شکار رہی ہے ان قومیتوں کے مابین آپس میں رب پہلے سے ہی کمزور تھا لیکن اس طرح کے واقعات کے بعد جو پچھلے دنوں بدلے ہوا اور اس واقعے کے رد عمل میں میں معذرت سے کہنا چاہتا ہوں لیکن پنجاب کے سیاستدانوں کا پنجاب کی اکثریتی جرنلسٹ کا ایک آدھ کے علاوہ اکثریتی جرنلسٹوں کا اکثریتی ان کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹوں کا جو بے بنیاد اور شرمناک پروپیگنڈا اس واقعے کے حوالے سے کیا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے حرکات یہ ربط اور یہ رشتہ جو پہلے سے ہی کمزور تھا جس کو آپ 75 سال میں نہ جوڑ سکے وہ رشتہ اب اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ وہ رشتہ دوسرے کے قریب آ گیا ہے یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنے بھی سیاسی قیادت پنجاب کی اور پھر مین اسٹریم سیاسی پارٹیوں کی اس حوالے سے ہوئی وہ اس کو یہ رنگ دینا چاہتے ہیں کہ گویا یہ دو سیاسی جماعتوں کے مابین لڑائی تھی دو سیاسی جماعتوں کے مابین نہیں پاکستان فوج نے بربریت کی ہے نہاد پہ عوام پہ گولی بسائی ہے نعرہ تکبیر یہ بم دھماکے یہ بم دھماکے یہ افراتفری بھائی
آخری خبر آپ پچھلے سکر ہے جگر سارا جزاد کے لوگ خلاف حسین جاو خلاف ہم بھی گیا دو خبر ہم بھی گیا دو خبر ہم بھی گیا دو بنیدیتو خبر ایسی سی پر اصلا گیا دو شدیخی بخیری اکات سارا بیوا دو اپل امرز دانی کا ایک پسو شنگر یا میں اکلیت پلی دو دانی ایمیشو پلیسائی ملگرائی دو پخپل تقریر سے ویل ویچ سپیش کا سن رول ہے ٹول وطن کی بلا ہوا ہو لو نو دا ہو کہ ہندوستان ہم لاو کا وچ دا اپ دی ورگے تچ تسلیم نہیں لگا دا مل کے چا جو کرایا اخر کے تسلیم بھی ہوئے سی نہیں دا سے حال کے تسلیم بھی جا گیا دمول سوچو دمول فکر ترجمانی کو آج دا پراکسیز دی آج دا گوڑا گی دی دیگر خال کے تفغانستان نت کرائی وہ دیگر خال کے تدائی کچھ نخواہ ہونا کبھی ومید سوز ملگری ہے کہ واقع اختیار دی دو دیو اولاد سر آئی کہ رائے اہمیات دی دو دیو اولاد سر آئے اہمیات دی کہ مرزی دی بیدے اولاد سر مرزی بھی چلی جی وہ دا خورا بھی دب لکے وہ دیگر گوڑا گئی وہ دیگر خبر ہے مگر یہ دد سے کوئی شیر ذات نہ ہولا چلا ہو لا ہو دجوان پہاڑ سنگل کے موت سے نہیں ڈرتا لا ہو دجوان پہاڑ سنگل کے موت سے نہیں ڈرتا لا میں نہ تو تک کر رہا ہوں نہ نہیں ہے اے میں بنی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر لا نمبر نعرہ